हम सूरत यासीन पढ़ रहे थे और हमने उसकी 19 उसकी आयत कर चुके थे। अब मैं एक आया पीछे जा रही हूँ ताकि हम उसका रब्त कायम कर सकें कि हम पढ़ रहे थे, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे यही पैगाम दे रहे थे कि जैसे मक्का के लोगों को 13 साल तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीग की थी और 100 कुछ लोग थे जो इस्लाम लाए थे और जिन्होंने हिजरत की थी। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये बता रहे हैं कि देखो, अपने पास के लोग मुश्किल से ही चीज़ों को समझते हैं, बल्कि दूर वाले लोग जो हैं वो जल्दी सुनते हैं और जल्दी ईमान ले आते हैं। तो यही हुआ था कि मदीना के लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अपने पास ले गए थे, तो सारा इस्लाम जो एक्चुअली फैला था वो फिर मदीना से फैला था। तो यहाँ पे भी उसी एक शख्स की बात कर रहे हैं कि जब 3 रसूल भेजे और उन्होंने उनकी बात नहीं मानी, तो फिर एक शख्स इस शहर के आखिरी हिस्से से दौड़ता हुआ आया और कहने लगा कि ऐ मेरी कौम, इन रसूलों की राह पर चलो। ये आयत नंबर 20 है। और इससे अपनी राह पर और ऐसे लोगों की राह पर चलो जो तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांगते, वो तो राह रास्त पर है। अब ये शख्स जो था ये ईमान वाला था और ये आके लोगों को, अपने शहर के लोगों को बता रहा है। यहाँ से हम 23 पारे का आगाज करते हैं। और मुझे क्या हो गया कि मैं इसकी इबादत ना करूं जिसने मुझे पैदा किया, और तुम सब इसी की तरफ लौटाए जाओगे। अब ये उनको दलाइल दे रहा है, क्या मैं उस रास्ते को छोड़कर ऐसों को माबूद बनाऊं कि अगर अल्लाह रहमान मुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो उसकी सिफारिश मुझे कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सके और ना ही वो मुझे बचा सके, फिर तो मैं खुली गुमराही में हो जाऊंगा। मेरी सुनो, मैं तो सच्चे दिल से तुम सबको रब पर ईमान लाने के लिए कह रहा हूँ। उसने कहा कि अगर मैं जन्नत में चला गया, तो कहने लगा। और अब ये क्या हुआ था कि जब ये शख्स कह रहा था, शहर के लोगों ने, क्योंकि नबियों को भी इनकार कर दिया था, तो जब ये तबलीग कर रहा है तो फिर उसको उन्होंने कत्ल कर दिया था। तो अब उसके बाद देखिए कि जब मरने के बाद भी, क्योंकि ये इतना मुखलिस था कि यह बताया ये जा रहा है कि जो नेक और मुखलिस लोग होते हैं वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास भी लोगों के लिए उसी तरह से सोचते हैं कि उससे कहा गया कि जन्नत में चला जा। अब यहाँ पे वो बात नहीं बताई है, ये हमें अहदीस से मिलता है कि क्या हुआ था कि जब उसको कत्ल कर दिया, वो जन्नत में चला गया। फौरन देखो, उस पर कोई वक्त ऐसा कब्र का और ये वक्त नहीं आया। अब वो शहीद था, वो जन्नत में चला गया। तो वहां जाके क्या कहा उसने कि कहने लगा, काश मेरी कौम को भी इल्म हो जाता कि मुझे मेरे रब ने बख्श दिया और मुझे बाइज्जत लोगों में शामिल कर दिया। अब यहाँ पे देखिए एक और भी बात का पता चलता है कि जो फौत हो जाते हैं ना, उनकी, हम जैसे कहते हैं कि रूहें आती हैं, रूहें नहीं आती हैं। अब यहाँ पे तो ये शहीद था, और शहीद का तो देखिए कितना बड़ा दर्जा होता है। अब वो भी अगर आता हो तो वो फिर खुद आता, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, अच्छा जी वो वापस गया और उसने लोगों को में ये बात कही कि जी मैं ख्वाब के जरूरी आ गया, या किसी तरह से आके उसने कहा कि मुझे तो वहां पे बड़ी अच्छी जगह मिली। तो वहां पे जन्नत में वो विश कर रहा है कि काश लोगों को पता चले कि मैंने तो अल्लाह की बात कही थी, मैंने अल्लाह का पैगाम दिया था और अल्लाह ने मुझे कितने बड़े दर्जात दिए। और इसके बाद हमने उसकी कौम पर आसमान से कोई लश्कर ना उतारा और ना ही इस तरह हम उतारा करते हैं। वो तो सिर्फ एक जोर की चीख थी कि यकायक सब के सब बुझ गए। ऐसे बंदों पर अफसोस, कभी भी कोई रसूल इनके पास नहीं आया जिसकी उन्होंने हंसी या मजाक ना उड़ाया हो। क्या उन्होंने नहीं देखा कि इनसे पहले बहुत सी कौमों को हमने गारत कर दिया और वो उसकी तरफ लौट कर नहीं आएंगे, और नहीं है कोई जमात मगर ये कि जमा होकर सब के सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं मेरे पास हाजिर हो जाएंगे। देखिए अब जो आखिरी आयात हम पढ़े, आखिरी पारे पढ़े हैं, उसमें बार बार अल्लाह सुब्हानहू व तआला द डे ऑफ जजमेंट की बात करते हैं, क्योंकि जिसको क़यामत के दिन का यकीन होगा उसी की ये दुनिया संवर सकेगी। जिसको ये पता होगा कि मेरा हर अमल जो मैं कर रहा हूँ उसका हिसाब होगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी एक एक लम्हे का हिसाब लेने वाले हैं, तभी तो उसकी दुनिया ठीक होगी। और आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, और उनके लिए एक निशानी खुश्क जमीन है। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी निशानियां बता रहे हैं कि जिसको हमने जिंदा कर दिया और उससे गला निकाला जिसमें से वो खाते हैं, और हमने इसमें खजूरों के और अंगूर के बागात पैदा कर दिए, और जिसमें हमने चश्मे भी जारी कर दिए ताकि लोग उसके फल खाएं, और उसको इसके हाथों ने नहीं बनाया, फिर क्यों शुक्रगुजारी नहीं करते। वो पाक ज़ात है जिसने हर चीज़ के जोड़े पैदा किए, और ख्वाह वो ज़मीन को उगाई हुई चीज़ें हों, ख्वाह वो खुद उनके अपने नफ्स हों, ख्वाह वो चीज़ें हों जिन्हें ये जानते भी नहीं हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, और उनके लिए एक निशानी रात है जिससे हम दिन को खींच निकालते हैं तो वो यकायक अंधेरे में हो जाता है, और सूरज के लिए जो मुकर्रर रास्ता है वो इसी पर चलता रहता है, और चांद की भी हमने मंजिलें तय कर
की हुई हैं, यहाँ तक कि वो लौट कर पुरानी टहनी की तरह हो जाता है। ना आफ़ताब की ये मजाल है कि वो चाँद को पकड़े और ना रात दिन से आगे बढ़ सकता है, और सब के सब आसमान में तैरते फिरते हैं। और उनके लिए एक निशानी ये भी है कि हमने उनकी नस्लों को भरी हुई कश्ती में सवार किया। और ये कौन सी कश्ती है? जो नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती थी। और उनके लिए इस जैसी और चीज़ें पैदा की जिस पर ये सवारी करते हैं। और अगर हम चाहते तो उनको डुबो देते, फिर ना तो कोई उनका हाल पूछने वाला होता और ना ही उनकी कोई फरियाद रस होता। लेकिन हम अपनी तरफ से रहमत करते हैं और एक मुद्दत तक के लिए इन्हें फ़ायदा देते रहते हैं। और इनसे जब कभी कहा जाता है कि अगले पिछले गुनाहों से बचो ताकि तुम पर रहम किया जाए, और उनके पास तो इनके रब की निशानियों में से कोई निशानी ऐसी नहीं आती है जिससे वो बेरुखी इख्तियार करते हैं। और इनसे जब कहा जाता है कि अल्लाह ताला के दिए हुए में से खर्च करो, तो ये कुफ़ार ईमान वालों को जवाब देते हैं कि हम इन्हें क्यों खिलाएं, जिन्हें अगर अल्लाह सुब्हाना ताला खिलाना चाहता तो खुद खिला देता। तो तुम तो खुली गुमराही में हो। अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि ये खुली गुमराही में है। वो कहते हैं कि ये वादा कब होगा, सच्ची हो तो बतलाओ। बार बार जो मांगते थे वो कहते थे कि बार बार कहते हो कि क़यामत आने वाली है, तो फिर ले आओ क़यामत को। इन्हें सिर्फ एक सख्त चीख का इंतजार है जो इन्हें आ पकड़ेगी, और ये बाहमी आपस में झगड़े होंगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इस वक्त ना तो ये वसीयत कर सकेंगे। अब क़यामत का नक्शा बयान हो रहा है कि उस वक्त ऐसा नहीं होगा कि उनको इतना टाइम होगा कि वो बताएं, अच्छा जी ये बात ऐसी है, जब मैं चला जाऊंगा तो मेरे माल के साथ ये करना, कि कोई वसीयत भी नहीं कर सकेंगे और ना अपने अहल की तरफ लौट ही सकेंगे, कि जहां कहीं भी होंगे क़यामत अचानक आ जाएगी। सूर के फूंके जाते ही सब के सब अपनी कब्रों से अपने परवरदिगार की तरफ तेज तेज चलना शुरू हो जाएंगे। कहेंगे, हाय हाय, हमें हमारी ख्वाबगाह से किसने उठा दिया। यही है जिसका वादा रहमान ने दिया था और रसूलों ने सच सच कह दिया था। ये नहीं है मगर एक चीख के यकायक सारे के सारे हमारे सामने हाजिर हो जाएंगे। बस आज किसी शख्स पर कुछ जुल्म नहीं किया जाएगा और किसी को और तुम्हें नहीं बदला दिया जाएगा मगर उन्हीं कामों का जो तुम करते थे। देखिए ये कितनी डर वाली बात है कि हर अमल हम तो सोचते हैं ना कई दफा कि ऐसे ही हम बात भी कर देते हैं कि मुंह से एक लफ्ज अदा नहीं होता कि लिखा जाता है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि एक एक लफ्ज का हिसाब उधर होगा, क्योंकि इब्ने आदम अपना पाँव नहीं उठा सकेगा अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने से जब तक वो ये जवाब नहीं देगा कि उसने वक्त कहाँ पे गुजारा था। अल्लाह अकबर। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जन्नती लोग आज के दिन अपने दिलचस्प मशगलों में हशाश बशाश होंगे। अल्लाह से दुआ करे कि हम उन लोगों में हों। वो और उनकी बीवियां सायों में मसहरियों पर तकिए लगाए होंगे और उनके लिए जन्नत में हर किस्म के मेवे होंगे, और जो कुछ वो तलब करेंगे उनको वही कुछ दिया जाएगा, और मेहरबान परवरदिगार की तरफ से इन्हें सलाम कहेगा। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से सलामती होगी, ए गुनाहगारो आज तुम अलग हो जाओ। ए औलाद आदम, क्या मैंने तुमसे कौलो करार नहीं लिया था कि तुम शैतान की इबादत ना करना, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, और मेरी ही इबादत करना, और यही सीधी राह है। शैतान ने तुम में से बहुत सी मखलूक को बहका दिया, क्या तुम अकल नहीं रखते थे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, देखिए कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अभी आपने जितना सुना है, आप देखिए बार बार एक ही किस्सा डिफरेंट एंगल से अल्लाह सुब्हानहू तआला समझाते हैं कि देखो आदम अलैहिस्सलाम को कैसे पैदा किया, कैसे शैतान ने इब्लीस ने इनकार कर दिया सजदे से, कैसे जन्नत से निकाला, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी तौबा कबूल की। शैतान ने अल्लाह सुब्हानहू तआला को कहा कि मुझे मौका दे, क़यामत तक मैं तेरे बंदों को बहकाऊंगा, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा था कि जो मेरे बंदे होंगे, जो मोमिन बंदे होंगे, उनका तुम कुछ नहीं कर सकते हो। इसी वजह से मैं ये बार बार कहती हूँ कि हम अपने रब का गुरूर हैं। हम क़यामत के दिन जब अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने जाएंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फख्र से कह सकेंगे कि ये मेरे वो बंदे हैं जो शैतान के कामों में नहीं आ सके। तो हमें अपने नफ्स को बहुत मजबूती से थामना होगा। हमें तभी तो थामेंगे जब हमें पता चलेगा ना। जैसे डॉक्टर है, उसके पास आप जाएंगे तो जब तक उसको बीमारी का नहीं पता होगा तो इलाज कैसे करेगा। हम खुद ही अपने नफ्स के डॉक्टर हैं। हमें पता है कि हमारे नफ्स में क्या बुराइयां हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो इतनी खूबसूरत चीज कर दी कि नफ्स को भी छुपा के रख दिया कि किसी पे जाहिर नहीं होता सिवाय हमारे।
ہم ہی جانتے ہیں کہ ہمارے نفس میں کیا خرابیاں ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سے دعا کرتے ہیں کہ ان کو دور کر دے، تاکہ ہم قیامت کے دن اللہ کا غرور بن جائے۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ اپنے کفر کے بدلہ پانے کے لیے آج اس میں داخل ہو جاؤ۔ یہ دوزخیوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم آج کے دن ان کے منہ پر مہرے لگا دیں گے۔ اللہ اکبر، ربنا لا تجعلنا منہم۔ اور ان کے ہاتھ ہم سے باتیں کریں گے اور ان کے پاؤں گواہیاں دیں گے اور ان کے کاموں کو جو وہ کرتے تھے۔ اللہ اکبر۔ اگر ہم چاہتے تو ان کی آنکھیں بے نور کر دیتے، پھر یہ راستے کی طرف دوڑتے پھرتے، لیکن انہیں کچھ سجائی نہ دیتا۔ اور اگر ہم چاہتے تو ان کی جگہ ہی پر ان کی صورتیں مسخ کر دیتے، پھر نہ وہ چل سکتے اور نہ ہی وہ لوٹ سکتے۔ اور جسے ہم بوڑھا کرتے ہیں ایسے پیدائشی حالت کی طرف واپس لے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کیا پھر بھی تمہیں سمجھ نہیں آتی ہے؟ نہ تو ہم نے اس پیغمبر کو شعر سکھائے اور نہ یہ اس کے لائق ہے، وہ تو صرف ایک نصیحت کرنے والا ہے اور سراسر نصیحت قرآن سے ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں تاکہ وہ ہر اس شخص کو آگاہ کر دے جو زندہ ہے اور کافروں پر حجت ثابت ہو جائے۔ دیکھیں دل زندہ ہوگا تو اللہ کے پیغام کو ایکسیپٹ کرے گا نا۔ جن کے دل ہی مردہ ہیں وہ ایکسیپٹ کیسے کریں گے؟ اور ابھی بھی دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا وہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے اپنے ہاتھوں بنائی ہوئی چیزوں میں سے ان کے لیے چوپائے بھی پیدا کیے جس کے وہ مالک بن بیٹھے، اور ان مویشیوں میں سے ہم نے ان کو تابع فرمان بنا دیا، جن میں سے بعض تو ان کی سواریاں ہیں اور بعض کا یہ گوشت کھاتے ہیں، انہیں ان میں سے اور بھی بہت سے فائدے ہیں اور پینے کی چیزیں بھی ہیں، پھر کیا یہ شکر ادا نہیں کرتے؟ اور وہ اللہ کے سوا دوسروں کو معبود بناتے ہیں تاکہ وہ مدد دیے جائیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حالانکہ ان میں سے کوئی ان کی مدد کی طاقت نہیں رکھتا، بس ان کو ان کی بات غمناک نہ کرے، ہم ان کی پوشیدہ اور اعلانیہ سب باتوں کو بخوبی جانتے ہیں۔ کیا انسان کو اتنا بھی معلوم نہیں کہ ہم نے اس کو نطفے سے پیدا کیا، پھر یکا یک وہ سری جھگڑالو بن بیٹھا؟ دیکھیں انسان کیسے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کس سے تمہیں میں نے پیدا کیا، اور جب تم بڑے ہوتے ہو تو تم میرے سے لڑنا شروع ہو جاتے ہو، مجھے دلیلیں دینا شروع ہو جاتے ہو کہ نہیں ایسی بات تو ہو ہی نہیں سکتی نا۔ ہم آج کی دنیا میں تھوڑی اس چیزوں پہ عمل ہو سکتا ہے، آج کی دنیا میں ہم ایسے نہیں کر سکتے، ہم تو بڑے ترقی یافتہ ہو چکے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں میرے سے جھگڑا شروع کرتا ہے۔ اور پھر اس نے ہمارے لیے مثالیں بیان کی اور اپنی اصل پیدائش کو بھول گیا، کہنے لگا کہ ان گلی سڑی ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا؟ آپ جواب دے دیجئے کہ انہیں وہ زندہ کرے گا جس نے ان کو اول مرتبہ پیدا کیا، جو سب طرح کی پیدائش کا بخوبی جاننے والا ہے، وہی جس نے تمہارے لیے سبز درخت سے آگ پیدا کر دی جس سے تم یکا یک آگ سلگاتے ہو، جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، وہ کیا ان جیسوں کو دوبارہ سے پیدا کرنے پر قادر نہیں ہے؟ بے شک قادر ہے، اور وہی پیدا کرنے والا دانا اور بینا ہے۔ وہ جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو یہ کہہ دیتا ہے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے، وہ کن فیکون ہو جاتا ہے۔ بس پاک ہے وہ اللہ جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہت ہے اور جس کی طرف ہم سب کو لوٹائے جانا ہے۔ دیکھیں بار بار جو اس سورہ میں آپ کو ایک پیغام ملتا ہے کہ اللہ کے پاس واپس تم نے جانا ہے۔ اس دنیا کی زندگی تمہاری امتحان کی زندگی ہے، یہاں پہ تمہارا صبح سے لے کے رات تک ایک ہی چیز ہے کہ تمہارے امتحان ہے، اور تم نے اس میں اگر پاس ہونا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں جنت الفردوس میں داخل کرے گا۔ دیکھیے ہمیں ایز اے مسلمان کتنی آسانی ہے، کتنی آسانی، ہم تو پیدا ہی ایسے گھر میں ہوئے ہیں جہاں پہ اسلام تھا۔ اب وہ دیکھیے کہ جب غیر مسلم اسلام لاتے ہیں، آج کے دور میں بھی دیکھیے کہ ان کا خاندان ہوتا ہے، ان کی ماں باپ ہوتے ہیں، رشتہ دار، دوست، سارے سبھی ان کو چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ کتنی بہادری سے اللہ کا پیغام کو سمجھتے ہیں، اور پھر وہ لا الہ الا اللہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں۔ ہمیں کیا مشکل ہے؟ ہمیں تو یہ مشکل ہو جاتی ہے کہ ہمیں تو قرآن ہی نہیں پڑھنا آتا نا، جب تو ہم ان کے ساتھ کیا بات کریں گے، ہم کسی کو اللہ کا کیا پیغام دیں گے؟ اور ماشاءاللہ میں بار بار جب بھی ایسی بات کرتی ہوں میں یہ بات کلیئر کرتی ہوں کہ ماشاءاللہ بہت زیادہ لوگ ہیں جو پڑھ رہے ہیں اور وہ جان رہے ہیں، وہ پیغام دے رہے ہیں، لیکن آپ زیادہ تر دیکھیے، میں تو اس وجہ سے بات کرتی ہوں کہ میں جہاں پہ میں رہتی ہوں جیسے امریکہ میں، ہمارے بچے چھوٹے ہیں جو اسکول میں جا رہے ہیں یا کچھ بھی ہے، تو جب ان کو دیکھتے ہیں کہ اگلی نسلوں کی بات ہوتی ہے کہ وہ نسلیں
کس سائڈ پہ جا رہی ہیں اور وہ کس طرح سے اسلام کو ایکسیپٹ کر رہی ہیں، کیسے وہ وہ تو غیر مسلم کے ساتھ جاتے ہیں، اسکول میں جاتے ہیں، ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، ان کے اپنے کردار کب اتنے مضبوط ہوں گے کہ ان کو دیکھ کے لوگ مسلمان ہو جائیں۔ ہونا تو یہی چاہیے تھا نا۔ ہم تو خود اتنے خوار ہو گئے ایسی جگہوں پہ آ کے کئی دفعہ کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ہمارے پاس جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ذمہ داری دی تھی اس کو کیسے پورا کرنا ہے۔ لیکن پھر میں آپ کو ایک بڑی حوصلے کی بات بتاتی ہوں کہ جب آپ ارادہ کر لیتے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو چن لیتے ہیں۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ ارادہ کریں اور اللہ آپ کو نہ چنے۔ آپ پورے دل سے اللہ سے دعا کریں، اللہ سبحانہ تعالیٰ پوری دنیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس میں سے پک کر لیں گے اور وہ اپنا کام کروا لیں گے۔ اگر ہم اپنا کام نہیں کرائیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کوئی پرواہ نہیں۔ اللہ کی مخلوق زمین و آسمان میں جتنی مخلوق ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ایک ہوا کو حکم دے گا تو اڑا کے رکھ دے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو مٹی کے ذروں کو حکم دے گا تو ہوا چلے گی تو ہماری آنکھیں بند کرا دے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو انسانوں کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم دعا کریں گے کہ یا رب العالمین ہم سے وہ کام کرا لے تاکہ قیامت کے دن ہم سرخرو ہو جائیں اور ہم جنتوں کے وارث بن جائیں۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ اب دیکھتے ہیں کہ اگلی سورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا احکامات دیتے ہیں۔ اب الحمدللہ ہم شروع کرتے ہیں سورت الصافات۔ سورت صافات جو ہے یہ مکی سورہ ہے اور اس میں 182 آیات ہیں اور 5 رکوع ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہمیں کیا احکامات دیتے ہیں۔ اس میں آپ کو زیادہ تر احکامات جو ملیں گے وہ آخرت کی زندگی کے ہوں گے انشاءاللہ۔ اب دیکھتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ قسم ہے صف باندھنے والے فرشتوں کی۔ اب دیکھیں اس میں 3 قسمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اکٹھی اٹھائی ہیں۔ پھر پوری طرح ڈانٹنے والوں کی کہ جیسے بادل ہوتے ہیں ان کو ڈانٹ کے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جاتے ہیں، اور پھر ذکر اللہ کی تلاوت کرنے والوں کی، یقیناً تم سب کا معبود ایک ہی اللہ ہے، اور آسمان اور زمین اور ان کے درمیان کی تمام چیزیں اور مشرقوں اور مغربوں کا رب ہے۔ ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں کی زینت سے آراستہ کیا اور حفاظت کی سرکش شیطان سے۔ عالم بالا کے فرشتوں کی باتوں کو سننے کے لیے وہ کان بھی نہیں لگا سکتے، بلکہ ہر طرف سے مارے جاتے ہیں۔ بگانے کے لیے ان کے لیے دائمی عذاب ہے، مگر جو کوئی ایک آدھ بات اچک لے جائے تو فوراً ہی ہم اس کے پیچھے دہکتا ہوا شعلہ لگا دیتے ہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کافروں سے پوچھو تو کہ آیا ان کا پیدا کرنا زیادہ دشوار ہے یا ان کا جن کو ہم نے ان کے علاوہ پیدا کیا، اور ہم نے انسان کو لیس دار مٹی سے پیدا کیا، بلکہ تو تعجب کر رہا ہے اور یہ مسخرہ پن کر رہے ہیں، اور جب انہیں نصیحت کی جاتی ہے تو یہ مانتے ہی نہیں، اور جب کسی معجزے کو دیکھتے ہیں تو مذاق اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو بالکل کھلم کھلا جادو ہے۔ کیا ہم جب مر جائیں گے یا خاک اور ہڈی ہو جائیں گے تو کیا سچ مچ پھر اٹھائے جائیں گے؟ کیا ہم سے پہلے ہمارے باپ دادا بھی تو تھے، ان کو کون اٹھائے گا؟ آپ جواب دیجئے کہ ہاں، اور تم سب ذلیل ہو جاؤ گے اس دن جس دن اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں اپنے سامنے بلائے گا۔ وہ تو صرف ایک زور کی جھڑکی ہے کہ یکا یک یہ دیکھنے لگیں گے اور کہیں گے کہ ہائے ہماری خرابی، یہ جزا سزا کا دن ہے، یہ فیصلے کا دن ہے جسے تم جھٹلاتے تھے۔ ظالموں کو، ان کے ہمراہیوں کو اور جن کو وہ اللہ کے علاوہ پرستش کرتے تھے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان سب کو جمع کر کے ان کو دوزخ کی راہ دکھاؤں گا اور انہیں ٹھہرا لوں گا، اس لیے کہ ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ سوالوں کے جواب دیں۔ اب دیکھیں یہ پورا قیامت کے دن کا نقشہ بیان ہو رہا ہے کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ اس وقت تم ایک دوسرے کی مدد نہیں کر رہے ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے تانا نہیں دیتے کسی کو کہ تمہیں کیا ہو گیا، پہلے تو تم بڑی ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے تھے، آج تم کیا مدد نہیں دیتے ہو، بلکہ وہ سب کے سب آج فرما بردار بن جائیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے، اور ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کے سوال و جواب کرنے لگیں گے۔ کہیں گے کہ تم تو ہمارے پاس ہمارے دائیں طرف سے آتے تھے، وہ جواب دیں گے کہ نہیں، بلکہ تم ہی ایماندار نہیں تھے، اور کچھ ہمارا زور تو تم پر تھا ہی نہیں، بلکہ تم تو خود ہی سرکش تھے۔ اب دیکھیں وہاں پہ بھی آپس میں ڈسکشن ہو رہی ہوگی، لوگوں کو جب پتہ لگے گا کہ ان کے نامہ مال جو ان کے دائیں ہاتھ میں آئیں گے، جن کے نامہ مال بائیں ہاتھ میں آ جائیں گے، تو ان کو پتہ ہوگا کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تو آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اب تو ہم سب پر ہمارے رب کی یہ بات ثابت ہو چکی کہ ہم عذاب چکھنے والے ہیں۔ پھر سب پر اس کے بعد وہ کہیں گے کہ ہم تو کھلی گمراہی میں تھے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اس کی سزا دے دی جو ہم دنیا میں کرتے تھے۔
और आयत नंबर 31 में कहते हैं वो लोग कि अब तो हम सब पर हमारे रब की ये बात साबित हो चुकी कि हम अजाब चखने वाले हैं, बस हमने तुम्हें गुमराह किया, हम तो खुद भी गुमराह हुए थे। और फिर कहते हैं कि सो अब आज के दिन तुम सब के सब अजाब में शरीक हो जाओ। हम गुनाहगारों के साथ इसी तरह करते हैं। और ये वो लोग हैं जब इनसे कहा जाता था कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, तो सरकशी करते थे और कहते थे कि क्या हम अपने माबूदों को एक दीवाना शायर की बात पर छोड़ दें। नहीं नहीं, बल्कि नबी तो बिल्कुल सच्चा दीन लेके आए और सब रसूल भी सच्चे थे। यकीनन तुम दर्दनाक अजाब का मजा चखने वाले हो, तुम्हें इसी का बदला दिया जाएगा जो तुम करते हो। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं मगर अल्लाह ताला के खास बरगजीदा बंदे, उन्हीं के लिए मुकर्रर की हुई रोजियां हैं, हर तरह के मेवी और बाइज्जत इकराम होंगे, नेमतों वाली जन्नत होगी, तख्तों पर एक दूसरे के सामने बैठे होंगे, जारी शराब के जाम का इन पर दौर चल रहा होगा, वो साफ शफाफ और पीने में लजीज होगी, ना उससे सर में दर्द होगा और ना ही पीने के लिए बहकेंगे। और इनके पास नीची नजरें की बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरें होंगी और ऐसे जैसे छुपाए हुए अंडे। जन्नती एक दूसरे की तरफ रुख करके ये पूछेंगे अल्लाह अकबर कि उनमें से एक कहने वाला कहेगा कि मेरा एक साथी था जो मुझसे कहा करता था कि क्या तू क़यामत के आने का यकीन करता है। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला जन्नत के पूरे नक्शे बता के कि वहां पे क्या होगा, कैसी जन्नतें होंगी, और फिर बताते हैं कि वहां पे एक जन्नती होगा, वो पूछेगा कि मेरा एक साथी था दुनिया में जो मुझसे ऐसे कहा करता था, वो तो नेक आदमी लगता था, वो किधर गया। तो अब देखें कि क्या होगा वहां पे, ये सारा कुछ होगा वहां पे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से वो कहता है कि फरिश्तों से कहेगा कि मेरा एक साथी था जो मुझसे कहा करता था कि क्या तू क़यामत के आने का यकीन करने वालों में से है कि जब कि हम मिट्टी हो जाएंगे और हड्डियां हो जाएंगे, क्या उस वक़्त हमें कोई जज़ा देने वाला होगा। कहेगा फरिश्ता उनसे उससे कहेगा कि तू चाहता है कि उसको झांक कर देख ले, और झांकते ही उसे बीचों बीच जहन्नम में जलता हुआ पाएगा और कहेगा वल्लाही करीब था कि तू मुझे भी बर्बाद कर देता। देखिए इसीलिए कहते हैं कि दुनिया में दोस्त बनाते हुए सोच समझ के दोस्त बनाने चाहिए। इंसान फिर उनसे इम्प्रेस होकर वैसी हरकतें करना शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ पे वो यही कहता है कि करीब था कि तू मुझे बर्बाद कर दे, अगर मेरे रब का एहसान ना होता तो मैं भी दोज़ख में हाजिर होने वालों में होता। क्या ये सही है कि हम मरने वाले ही नहीं बजस पहली एक मौत के, और ना ही हम पर कभी कोई अजाब आएगा। उनका तो कहना ही ये होता था। फिर तो जाहिर बात यह है कि वो बड़ी ही नुकसान में चले गए। और ऐसी कामयाबी के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जो अमल करते हैं, नेक अमल करते हैं, उनको उनके अमल का मजा मिल जाएगा। क्या ही अच्छी मेहमानी है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो दोज़ख वाले होंगे उनको उसको ज़क्कूम का दरख्त होगा वहां पे, जिसे जालिम लोगों के लिए पेश किया जाएगा, वो उनका खाना होगा। बेशक वो दरख्त जहन्नम की जड़ से निकला होगा, जिसके खोशे शैतान के सरों जैसे होंगे। जहन्नमी इस दरख्त से खाएंगे और इसी से पेट भरेंगे। अल्लाह अकबर। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं फिर उनको इसका पानी पिलाया जाएगा, फिर इन सब को लौटना जहन्नम की आग की तरफ होगा जो उसको उनको ढेर कर देगी। यकीन मानो कि उन्होंने अपने बाप दादा को बहका हुआ पाया था और ये इन्हीं के नक्शे कदम पर दौड़ते थे। इनसे पहले भी बहुत से अगले बहक चुके जिनसे हमने अब यहाँ पे ये देखिए कि बार बार आप ये भी देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो कहते हैं कि इनके बाप दादा ऐसे करते थे, वो उनके नक्शे कदम पे चलते थे, इसलिए ये ऐसे करते हैं। आज हम देखें कि हम क्या करते हैं, हमारी कोई भी रस्म ऐसी होती है, जब कोई हमें कहता है ना कि ये काम नहीं करो, तो हम कहते हैं लो हमारी तो दादी भी ऐसे करती थी, हमारी तो नानी भी ऐसे किया करती थी, हमारे तो घरों में ऐसे ही होता था। और यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे बता रहे हैं कि जब हक किसी के पास पहुंच जाता है और उसको दलील मिल जाती है तो उसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। और आगे अल्लाह कहते हैं कि जिनमें हमने दौड़ाने वाले जिनमें हमने और इनसे पहले भी बहुत से अगले बैठ चुके हैं, इनमें हमने डराने वाले रसूल भेजे थे। अब तो देख ले कि जिन्हें धमकाया गया था इनका अंजाम कैसा हुआ, सवाए अल्लाह के बरगजीदा बंदों के। और हमें नूह अलैहिस्सलाम ने पुकारा तो देख लो कि हमने कैसे अच्छी उनकी दुआ कबूल की। और नूह अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था कि हमने इसे और उसके घर वालों को इसकी जबरदस्त मुसीबत से निजात दी और उसकी औलाद को हमने बाकी रहने वालों में बना दिया, और हमने इसका जिक्र खैर पीछे वाले लोगों में रखा। नूह अलैहिस्सलाम पर तमाम जहानों का सलाम। हम नेकी करने वालों को इसी तरह बदला देते हैं। वो हमारे बड़े ईमानदार बंदों में से था, फिर हमने दूसरों को डुबो दिया।
اور اسی طرح نوح علیہ السلام کی تابعداری کرنے والوں میں سے ابراہیم علیہ السلام بھی تھے۔ دیکھیے یہ نوح علیہ السلام کی سٹوری ہم کتنی دفعہ پڑھ چکے، پھر ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی سٹوری پڑھی، پھر ہم نے آدم علیہ السلام کی، ابلیس کی، ہم نے ساری، اور اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر جگہ پہ وہ بات ایک ڈفرینٹ اینگل سے سمجھائی کہ کس طرح سے ان کی قوموں نے نبیوں کا انکار کیا، کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغام کو نہیں سنا، پر جنہوں نے نبیوں کا پیغام سنا، اس پہ عمل کیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو وہاں سے نکال لیا۔ اس عذاب دینے سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کو وہاں سے نکال لیتا ہے، وہ ان کو تکلیف نہیں دیتا۔ دیکھیں یہ کتنی حوصلے والی بات ہوتی ہے نا، کہ جب بھی کبھی کوئی ایسا مشکل وقت آتا ہے تو یہ سوچا کیجئے کہ یہ آزمائش کا وقت ہے، گزر جائے گا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے قرآن میں کہ وہ اپنے بندوں کو کبھی رسوا نہیں کرے گا۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام بھی جو تھے وہ نوح میں سے تھے، جبکہ اپنے رب کے پاس بے عیب دل لائے تھے۔ انہوں نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا کہ تم کیا پوچھ رہے ہو؟ کیا تم اللہ کے سوا گھڑے ہوئے معبود چاہتے ہو؟ تو یہ تو بتلاؤ کہ تم نے رب العالمین کو کیا سمجھ رکھا ہے۔ اب ابراہیم علیہ السلام نے ایک نگاہ ستاروں کی طرف اٹھائی اور کہا کہ میں بیمار ہوں۔ اس پر وہ سب منہ موڑ کر چلے گئے، واپس چلے گئے۔ اب دیکھیں یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کی جو سٹوری اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ شیئر کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں، وہ یہی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جب ان کو کہا کہ تم کیوں ان کو پوجا کرتے ہو، تو ایک دن انہوں نے ارادہ کر لیا کہ میں ان کو پتا تھا کہ ان کا فنکشن ہوتا ہے جیسے عید کا بڑا فنکشن ہوتا ہے، اس طرح کا تھا کہ سارے لوگ مل کے ایک بڑے سے جگہ پہ چلے جاتے تھے اور فن کرتے تھے، گیمز کھیلتے تھے، اور اپنا کھانا پکا کے صبح جو اپنے دیوی دیوتا ہوتے تھے ان کے آگے رکھ جاتے تھے، اور واپس آ کے پھر وہ کھانا کھاتے تھے۔ وہ کہتے تھے جی اب یہ پاک ہو گیا، اس پہ برکتیں نازل ہوگی، جو بھی ان کا عقیدہ تھا۔ اب ابراہیم علیہ السلام انتظار کر رہے تھے اس دن کا، جیسے وہ دن آیا تو انہوں نے یہ بہانہ کر دیا کہ میں بیمار ہوں تو میں اس لیے نہیں جا سکتا، تو وہ ان کے ساتھ نہیں گئے۔ اب پیچھے سے انہوں نے کیا کیا کہ بڑا سا کلہاڑا لیا اور جا کے ان بتوں کو ریزہ ریزہ کر دیا، اور جو سب سے بڑا بت تھا اس کو چھوڑ دیا، اور اس کے کندھے کے اوپر انہوں نے وہ کلہاڑا جو تھا وہ رکھ دیا۔ اور اس کے بعد جب وہ واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہمارے بتوں کے ساتھ ہوا ہے۔ آف کورس وہ حیران تھے کہ یہ کس طرح سے ہوا، تو ان میں سے لوگوں نے کہا کہ یہاں پہ ایک لڑکا، ینگ لڑکا ہے جو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہ وہ ہمارے بتوں کو برا کہتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اچھا اس کو پیش کرو، اس کو بلاتے ہیں، سب کے سامنے اس کو بلاتے ہیں، اور پھر وہ جو آگ انہوں نے کہا کہ لگاؤ، اور پھر اس میں ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا تھا۔ اب یہ وہ والی سٹوری جو ہے وہ ڈیفرنٹ اینگل سے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بتا رہے ہیں۔ میں اس لیے آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ کو پورا کانسیپٹ کلیئر ہو جاتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا تھا، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے کیسے ان کو، کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو خلیل اللہ کہتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے بڑی قربانیاں دی تھی، اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ آپ چپ چھپاتے ان کے معبودوں کے پاس گئے اور فرمانے لگے کہ تم کھاتے کیوں نہیں ہو۔ اب ان سے بات کریں بتوں سے کہ بھئی تم کیوں نہیں کھا رہے ہو، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ بات تک نہیں کرتے ہو۔ پھر تو پوری قوت کے ساتھ دائیں ہاتھ سے انہیں مارنے لگے۔ وہ بت پرست دوڑے دوڑے بھاگے ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ اب یہ نہیں کہ وہ مارے تھے تو وہ آگے تھے، اب یہ تو مار کے واپس گھر جا کے لیٹ گئے تھے، اور واپس جب وہ آئے ہیں اپنے کھیل تماشے کے بعد، تو پھر وہاں پہ سے یہ کہ جب وہ واپس آئے تو انہوں نے دیکھا، تو آپ نے فرمایا تم انہی بتوں سے پوچھو کہ وہ تمہیں بتائیں کہ کیا ہوا، حالانکہ تمہیں اور تمہاری بنائی ہوئی چیزوں کو اللہ ہی پیدا کرتا ہے۔ اور آیت نمبر 97 میں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کہنے لگے کہ ان کے لیے ایک مکان بناؤ اور اس دہکتی ہوئی آگ میں اسے ڈال دو۔ انہوں نے تو ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ مکر کرنا چاہا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لیکن ہم نے ان کو نیچا کر دیا۔ اور اس ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں تو ہجرت کر کے اپنے پروردگار کی طرف جانے والا ہوں، وہ ضرور میری رہنمائی کرے گا۔ اے میرے رب مجھے نیک بخت اولاد عطا فرما۔ تو ہم نے اسے ایک بردبار بچے کی بشارت دی۔ پھر جب وہ بچہ اتنی عمر کو پہنچا کہ اس کے ساتھ چلتے پھرتے، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرے پیارے بچے، میں نے خواب میں اپنے آپ کو تجھے ذبح کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ دیکھیں اب یہاں پہ یہ سٹوری آپ کو ایک سمجھ آ رہی ہے جیسے یہ چل رہی ہے کہ اب ابراہیم علیہ السلام وہاں سے نکلے، انہوں نے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس آگ کو کہا تھا کہ تو ٹھنڈی ہو جا، اور وہ ابراہیم علیہ السلام کو کوئی اثر نہیں ہوا تھا، اور لوگوں نے اپنی آنکھ سے یہ اتنا بڑا معجزہ دیکھا، لیکن پھر بھی وہ ایمان نہیں لائے تھے۔ اب ابراہیم علیہ السلام نے جب دیکھا کہ یہ بالکل ایمان نہیں لا رہے، تو پھر وہاں سے چلے گئے تھے۔ اور جب وہ نکلے، جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا تھا کہ تم یہاں سے نکل جاؤ، تو پھر ابراہیم علیہ السلام حضرت ہاجرہ کو اور ان کے بیٹے جو اسماعیل تھے ان کو لے کے وہاں سے مکہ جب چھوڑ کے آئے تھے۔ اب وہ تھوڑے سے بڑے ہو گئے ہیں، اس کے بعد کا اب یہ واقعہ ہو رہا ہے کہ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کرے۔ آپ دیکھیں اللہ اکبر کہ کیسی کیسی آزمائش تھی کہ کوئی اور انسان ہوتے تو وہ یہ کہتے کہ بھئی خواب ہی تو آئی، خوابیں تو بڑی بڑی آ جاتی ہیں، لیکن نبیوں کے خواب ہمیشہ
ہمیشہ سچے ہوتے ہیں۔ اب اتنی بڑی آزمائش تھی جس کی حد نہیں، ایسے نہیں خلیل اللہ بنے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیں آگے بتاتے ہیں کیا وہ اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں کہ پیارے بیٹے میں نے خواب میں اپنے آپ کو تجھے ذبح کرتے ہوئے دیکھا ہے، اب تو بتا کہ تیری کیا رائے ہے۔ بیٹے نے جواب دیا کہ ابا جو حکم ہوا ہے اسے بجا لاؤ، انشاءاللہ آپ مجھے ضرور صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ غرض جب دونوں متی ہو گئے اور اس کے باپ نے اپنے بیٹے کی پیشانی کے بل گرا دیا، اللہ اکبر، تو ہم نے آواز دی۔ دیکھیں پہلے ابراہیم علیہ السلام نے کیا، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے آواز دی کہ اے ابراہیم یقیناً تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا، بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح جزا دیتے ہیں۔ در حقیقت یہ کھلا امتحان تھا اور ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اس کے فدیے میں دے دیا اور ہم نے اس کا ذکر خیر پچھلوں میں رکھ دیا۔ ابراہیم علیہ السلام پر سلام ہو، ہم نیکوکاروں کو اسی طرح بدلہ دیتے ہیں، بے شک وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھا اور ہم نے اس کو اسحاق علیہ السلام نبی ہونے کی بشارت دی جو صالح لوگوں میں سے تھا۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق علیہ السلام پر برکتیں نازل فرمائی اور ان دونوں کی اولاد میں بعض تو بڑے نیک وقت اور بعض اپنے نفس پر سری ظلم کرنے والے بھی تھے۔ یقیناً ہم نے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام پر بڑا احسان کیا اور ان کی قوم نے بڑے بڑے دکھ درد سے نجات دی ان لوگوں کو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اور انہیں اور ان کی قوم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت بڑے دکھ درد سے نجات دی اور ان کی مدد کی، اور وہی غالب رہنے والے ہیں۔ اور ہم نے انہیں واضح اور روشن کتاب دی اور انہیں سیدھے راستے کی رہنمائی دی، اور ہم نے ان دونوں کے لیے پیچھے آنے والوں میں یہ بات رکھی کہ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام پر سلام ہو۔ اللہ اکبر۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بے شک ہم نیک لوگوں کو اسی طرح بدلہ دیتے ہیں۔ یقیناً یہ دونوں بڑے ہی مومن بندے تھے، اور بے شک الیاس علیہ السلام بھی پیغمبروں میں سے تھے، جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا کہ تم اللہ سے ڈرتے کیوں نہیں ہو؟ کیا تم بال جو بت کی پوجا کرتے تھے، اس کا نام ہے بال نامی بت کو پکارتے ہو اور سب سے بہتر خالق کو چھوڑ دیتے ہو، اللہ جو تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادوں کا رب ہے؟ لیکن قوم نے ان کو جھٹلایا، پس وہ ضرور عذاب میں حاضر رکھے جائیں گے سوائے اللہ تعالیٰ کے مخلص بندوں کے۔ ہم نے الیاس علیہ السلام کا ذکر خیر پچھلوں میں باقی رکھا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ الیاس پر بھی سلام ہو۔ دیکھیے کیسے نبی اللہ سبحانہ تعالیٰ کس طرح سے آزمائش کرتے تھے اور کیسے وہ ان کی آزمائش پہ پورے اترتے تھے، اور اللہ کہتے ہیں کہ ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح بدلا دیتے ہیں۔ اور آج ہم بھی جب نیکیاں کرتے ہیں نا تو ہمیشہ اپنے دل میں یہ رکھا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے جب نیکی کرتے ہیں تو دیکھیں کرتے کس کی خاطر ہیں؟ جو رب العالمین ہے، اتنا بڑا رب، اور کیا ہماری نیکی یوں ہی خالی تھوڑی جائے گی؟ ہم تو چھوٹی سی بھی نیکی کرتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنے بڑے وزن سے اس کو اٹھا لیتے ہیں۔ تو انشاءاللہ قیامت کے دن ہماری چھوٹی چھوٹی نیکیاں، دیکھیں کسی کو مسکرا کے دیکھ لینا نیکی، کسی کی ہیلپ کر دینا نیکی، کسی کے کھانا کھلا دینا نیکی، کسی کا کوئی اینی تھنگ جو آپ ایسی کرتے ہیں جس سے دوسروں کو فائدہ ہوتا ہے وہ نیکی ہی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح بدلا دیتے ہیں۔ بے شک وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھے، بے شک لوط علیہ السلام بھی پیغمبروں میں تھے، اور ہم نے انہوں اور ان کے گھر والوں کو سب کو نجات دی بجز اس بڑھیا کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی، اور ہم نے اس کو ان کی بیوی جو تھی نا وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی، کیونکہ اس نے حضرت لوط علیہ السلام پہ ایمان نہیں لائی تھی۔ دیکھیں حضرت لوط علیہ السلام کی بھی ہمت کی داد دیتے ہیں کہ کیا صرف ان کی بیٹیاں ان پہ ایمان لائی تھی، ایون ان کی بیوی بھی ان پہ ایمان نہیں لائی تھی۔ تو اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر ہم نے اوروں کو ہلاک کر دیا، اور تم تو صبح ہونے پر ان بستی والوں کے پاس سے گزرتے ہو اور رات کو بھی، تو پھر کیا تم سمجھتے نہیں ہو؟ اور بلا شبہ یونس علیہ السلام نبیوں میں سے تھے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ یونس علیہ السلام کا قصہ آپ کو پتہ ہے نا، آپ سب کو تو اب تو اتنے قصے ہم لوگوں نے پڑھ لیے کہ آپ لوگ خود بھی انجوائے کرتے ہوں گے ساتھ ساتھ کہ اچھا اب یہ قصہ ہے تو لاسٹ ٹائم ہم نے یہ پڑھا تھا، اس کا اب یہ والا پیس اب یہاں پہ ہم پڑھ رہے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جب بھاگ کر پہنچے بھری کشتی پہ، پھر قرہ اندازی ہوئی تو وہ مغلوب ہو گئے، تو پھر انہیں مچھلی نے نگل لیا،
اور وہ خود اپنے آپ کو ملامت کرنے لگے۔ پھر اگر یہ پاکی بیان کرنے والوں میں سے نہ ہوتے تو لوگوں کے اٹھائے جانے کے دن تک اس مچھلی کے پیٹ میں رہتے۔ اللہ اکبر! آپ ذرا دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر یہ توبہ کرنے والے میں سے نہیں ہوتے، کہ کتنا خوبصورت لفظ ہے توبہ، اور کتنی خوبصورت ہے اس کی قبولیت، کہ اتنا کتنی بھی انسان سے غلطی ہو جائے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف توبہ کیا ہے؟ رجوع کرنا نا، کہ اللہ کی طرف واپس مڑنا، اور پھر یہ کہ اب اس کے بعد نہیں کریں گے۔ اور یونس علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر وہ توبہ نہیں کرتے تو رہتی دنیا تک وہ مچھلی کے پیٹ میں رہتے، پھر انہیں ہم نے چٹیل میدان میں ڈال دیا، اور وہ اس وقت بیمار تھے۔ آخر وہ مچھلی کے پیٹ سے جب نکلے تھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان پر سایہ کرنے والی ایک بیل دار درخت ہم نے اگا دیا، اور ہم نے انہیں 1,00,000 بلکہ اس سے بھی زیادہ آدمیوں کی طرف بھیجا۔ دیکھیں یہاں سے یہ دلیل لیتے ہیں کہ جب لوگ اکثر ہوتا ہے نا کہ 1,00,000 دفعہ آیت کریمہ کا ہم نے ختم کرنا ہے، تو اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ وہ ایکچولی کیا تھا کہ یہ جو ہم نے انہیں 1,00,000 یا اس سے کچھ زیادہ آدمیوں کی بستی کی طرف بھیجا تھا، تو وہاں سے شاید لوگوں نے یہ لے لیا کہ 1,00,000 سے زیادہ ہے تو اتنے آدمی تو اس کو 1,25,000 دفعہ پڑھنا ہے، لیکن اس کی کوئی دلیل ایسے نہیں ملتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ، کیونکہ آپ کہیں امیجن کہ یونس علیہ السلام جو ہے وہ مچھلی کے پیٹ میں گن رہے ہوں گے کہ نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، نمبر 4، انہوں نے تو کس دل سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پکارا اور انہوں نے اس کی دعا قبول کر لی۔ اگر قبولیت کی گھڑی ہو، ہمارا دل اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے خالص ہو، تو ایک دفعہ کا لفظ اور ایک آنسو نکلنا ہمیں کہاں سے کام پہنچا دیتا ہے۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، ہاں یہاں پہ میں ایک اور بھی بات آپ کو بتا دوں کہ بہت دفعہ میں نے یہ بھی کر کے دیکھا کہ میں اکثر لوگوں سے پوچھتی ہوں کہ جب آپ پڑھتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو جب ہم پوچھتے ہیں کہ اچھا آپ بتائیں ذرا ریپیٹ کریں آپ کیا پڑھتے ہیں، تو آپ بلیو کریں کہ اکثر لوگ کیسے پڑھتے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، وہ جلدی سے پڑھ جاتے ہیں۔ تو اس کا میننگ بالکل فرق ہو جاتا ہے کہ اے اللہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، بے شک اے اللہ میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ اور اگر ہم تم پڑھ جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے بے شک تم ہی ظالموں میں سے ہو۔ تو آپ دیکھیے کئی دفعہ 1,00,000 دفعہ بھی پڑھ لیں تو سارا ہی الٹا پڑ جاتا ہے، جو لوگ کہتے ہیں نا کہ الٹا پڑ گیا۔ تو آپ پلیز اس کو کریکٹ کر لیں، اور جتنے لوگوں کو آپ جانتے ہیں سب سے یہ سوال پوچھیں کہ ایک دفعہ ریپیٹ کر کے بتاؤ کہ آپ پڑھتے کیا ہو، اور اس کو آرام سے جیسے پڑھ کے اور ان کو کریکٹ کریں، کیونکہ میں نے اگر 20 لوگوں سے پوچھا ہے نا تو واللہ 19 لوگوں نے یہی اس کو تم ہی پڑھا ہے۔ تو پھر اس کے بعد وہ اللہ اللہ کر کے، اور اس کے بعد کہ اب تو ہم اپنے فرینڈس کو بھی کال کریں تو اپنے رشتہ داروں کو بھی کال کریں، تو یہ ضرور آپ شیئر کیجئے گا۔ اور دوسری بات میں نے آپ کو میں نے سوچا تھا کہ میں پروگرام کے شروع میں بتاؤں گی کہ جیسے ہم اکثر لکھ دیتے ہیں نا کہ کوئی کہتا ہے کوئی بات آتی تو انشاءاللہ لکھ دیتے ہیں، تو اگر ہم انگلش میں لکھتے ہیں تو ہم یوزلی اکٹھا ہی لکھ دیتے ہیں، تو اس کے میننگز بالکل بدل جاتے ہیں۔ اگر دیکھیں اردو میں ہوتا ہے ان شاء اللہ، ان اگر شاء چاہے اللہ اللہ، تو 3 ڈیفرنٹ ورڈ ہیں۔ اگر ہم انشاء کہتے ہیں تو انشاء کا مطلب ہوتا ہے پیدا کرنا، تو انشاء کہ وہ پیدا ہوا اللہ، کہ اللہ وہ پیدا ہوا جو، تو اس کو میننگ کو ہی بدل دیتا ہے۔ تو اس لیے میک شور کیا کیجئے کہ جب انشاءاللہ لکھتے ہیں IN لکھ کے پھر اس کو سپیس دیں، پھر شاء SHA شاء، پھر اللہ، پھر علیحدہ سے، تو پھر اس کا میننگ ٹھیک ہوتا ہے۔ اگر آپ اکٹھا لکھتے ہیں تو میننگ اس کے غلط ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر انشاءاللہ کہاں سے بات کہاں چلے گی، اب دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے انہیں 1,00,000 بلکہ اور زیادہ آدمیوں کی طرف بھیجا، پھر وہ ایمان لائے، اور ہم نے انہیں ایک زمانے تک عیش و عشرت دی۔ ان سے دریافت کیجئے کہ کیا ان کے رب کی تو بیٹیاں ہیں اور ان کے بیٹے ہیں، کیونکہ وہ یہ کہا کرتے تھے کہ فرشتے جو ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اپنے لیے بیٹے پسند کرتے ہیں، میرے لیے بیٹیاں بناتے ہیں۔ تو وہ یہاں پہ یہی بات ہے کہ یا یہ کہ اس وقت موجود تھے جب ہم نے فرشتوں کو بیٹیاں پیدا کیا۔ آگاہ رہو کہ یہ لوگ صرف اپنی جھوٹ باتیں کہہ رہے ہیں، کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اولاد ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ کیا اس کی اولاد ہے؟ یہ کیسی باتیں کرتے ہیں، یقیناً یہ محض جھوٹے ہیں۔ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے لیے بیٹوں کو اور بیٹوں کو بیٹیوں پر ترجیح دے رکھی؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم کیسی باتیں کرتے ہو؟ کیا تم اس قدر بھی نہیں سمجھتے ہو کہ تم کیا بات کرتے ہو؟ اور یا تمہارے پاس اس میں کوئی دلیل ہے تو جاؤ، اگر سچے ہو تو اپنی کوئی کتاب لے آؤ۔ اگر ان لوگوں نے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اور جنات کے درمیان بھی قرابت داری ٹھہرا لی ہے، اور حالانکہ خود
खुद जन्नात को मालूम है कि वो इस अकीदे के लोग अजाब के मुस्तहिक हैं। और जो कुछ ये अल्लाह सुब्हानहू तआला के बारे में बयान कर रहे हैं, इससे अल्लाह सुब्हानहू तआला तो बिल्कुल पाक है, सवाए अल्लाह के मुखलिस बंदों के। अब देखिए बार बार इस सूरत में आप पढ़ेंगे अल्लाह के सिर्फ मुखलिस बंदे, बचेंगे कौन? खालिस। हम तो दूध भी लेने जाते हैं ना, तो हमें ये होता है कि दूध भी खालिस होना, उसमें इतना सा पानी की मिलावट होती है ना, हम कभी वो दूध नहीं लेते। अगर हमें पता चले कि किसी चीज में कोई मिलावट है तो हम कितना अपसेट होते हैं। क्या अल्लाह ऐसी मोहब्बतें खालिस हुए बगैर ले लेगा? अल्लाह सुब्हानहू तआला को हमारी खालिस मोहब्बतें चाहिए, हमारी खालिस ध्यान चाहिए कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से जब मांगते हैं तो फिर बीच में चीजें नहीं आनी चाहिए। यही कोशिश हमें नमाज में भी करनी है कि हम खालिस अल्लाह के लिए नमाज के लिए खड़े हो। लेकिन शैतान उस वक्त हमें इतना बहकाता है कि सारे दिन की जो चीजें होती है ना, वो उसी वक्त हमारे ध्यान में आ जाती हैं और हम फिर उन्हीं चक्रों में लग जाते हैं। लेकिन जब हमें ऐसे ख्याल आते हैं और हम उनको झटकते हैं ना, यही जहाद है, यही जहाद है। अल्लाह सुब्हानहू तआला को सब पता है कि मेरा बंदा क्या कोशिशें कर रहा है, बस कोशिश करते जाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कोई नहीं देखना कि हम कौन सी मंजिल पे पहुंचे, कितनी हमने काम कर लिए थे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारी नीयत, हमारे खालिस होना और सिर्फ ये देखना कि मेरे रास्ते पे चलने का अज़म किया था कि नहीं किया था। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं सवाए अल्लाह के मुखलिस बंदों के यकीन मानो कि तुम सब और तुम्हारे माबूद इन बातिल जो भी ये बातिल हैं, ये सब बहके हुए हैं, किसी एक को भी बहका नहीं सकते हैं वजिज़ इसके कि वो जहन्नमी हो। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ऐसे नहीं है कि वो जिसका दिल चाहेगा उसको बहका देंगे। वो लोग जो पहले से ही ऐसे थे वो उन्हीं को बहका सकते हैं। अब इंशाल्लाह हम आगाज करते हैं सूरह सौद का। सूरह सौद जो है ये मक्की सूरह है, इसमें 88 आयत और 5 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। इस नसीहत वाले कुरान की कसम, बल्कि कुफार गुरूर और मुखालफत में पड़े हुए हैं। हमने इनसे पहले भी बहुत सी उम्मतों को तबाह कर डाला। उन्होंने हर चंद चीखो पुकार की, लेकिन वो वक्त छुटकारा पाने वाला ना था। और काफरों को इस बात पर ताज्जुब हुआ कि इन्हीं में से एक इन्हें डराने वाला आ गया और कहने लगे कि ये तो सरासर जादू है। क्या उसने इतने सारे माबूदों का एक ही माबूद कर दिया? वाकई ये तो बड़ी अजीब बात है। इनके सरदार ये कहते हुए चले कि चलो जी और अपने माबूदों पर जमे रहो, यकीनन इस बात में कोई गैर शामिल है। अब यहाँ पे ये जो आयत है कि क्या हुआ था कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दिया कि जितने भी मक्का के लोग हैं, सरदार हैं, अब उनको जमा करके अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम दो। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बुला के अल्लाह सुब्हानहू तआला की वहदानियत के बारे में बताया, तो उन्होंने फिर जो जवाब दिया, देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी बॉडी लैंग्वेज तक यहाँ पे बयान कर दी कि लोगों को कहते चलो चलो हम चलते हैं, ये तो हम अपने अपने माबूदों पे जमे रहो, ये तो यकीनन इसकी अपनी कोई गैर शामिल है। हमने तो ये बात पिछले दिन में कभी सुनी ही नहीं है। क्या हम सब में से इसी पर कलाम इलाही नाजिल हुआ है? दरअसल ये लोग मेरी वही की तरफ से शक में हैं, बल्कि सही ये है कि उन्होंने अब तक मेरा अजाब चखा नहीं है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, या क्या इसके पास तेरे जबरदस्त फयाज रब की रहमत के खजाने हैं? क्या ये आसमान और जमीन और इसके दरमियान की हर चीज की बादशाहत के हकदार हैं? तो फिर ये रस्सियां तोड़कर कहीं भी चढ़ जाएं। ये भी बड़े बड़े लश्करों में से शिकस्त पाया हुआ एक छोटा सा लश्कर है। इनसे पहले भी कौम नूह, कौम आद और मेखों वाले और फिरौन ने भी झुटलाया था, और समूद ने और कौम लूत ने और एका वालों ने भी झुटलाया था, और ये सारे बड़े बड़े लश्कर थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इनमें से एक भी ऐसा ना था जिसने रसूलों की तकज़ीब ना की हो, बस मेरी सजा इन पर साबित होगी। इन्हें सिर्फ एक चीख का इंतजार है, और जिस वक्त वो आ जाएगी इनको कोई ढील नहीं दी जाएगी। अब इनकी बातों पर सब्र करें और हमारे बंदे दाऊद अलैहिस्सलाम को याद करें, जो बड़ी कुव्वत वाला था, यकीनन वो बहुत रुजू करने वाला था। अब इंशाल्लाह इस सूरह में हम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ेंगे। इनके बारे में देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनको इतनी अजीम सल्तनत दी थी, लेकिन उसके साथ ही अल्लाह सुब्हानहू तआला के मुत्तकी लोगों में से थे। पैसा होना बुरी बात नहीं है, पैसा अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमत होती है, लेकिन अगर उसके साथ हदायत का मैजिक स्टोन लगा होता है तो वो फिर कबूलियत के दर्जे पे हो जाता है। और आप दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम की जब स्टोरी पूरी आपको समझ आएगी तो आपको यही पता चलेगा कि दौलत होना भी अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि हमने पहाड़ों को और इसके ताबे कर दिया था, किसके? दाऊद अलैहिस्सलाम के, कि इसके साथ सुबह शाम तस्बीह बयान करते, और परिंदों को भी जमा होकर सबके सब इसके जेर
इसके ज़ेरे फरमान रहते थे और हमने इसकी सल्तनत को मजबूत कर दिया और इसे हिकमत दी और बात करने का फैसला दिया। और क्या तुझे झगड़ा करने वालों की भी खबर मिली, जबकि वो दीवार फांद कर मेहराब में आ गए? जब ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे, बस ये इनसे डर गए, क्योंकि दीवार फैलान के आए थे। ऑफ कोर्स दाऊद अलैहिस्सलाम अकेले बैठे हुए थे, तो वो खौफज़दा हो गए। उन्होंने कहा कि खौफ ना कीजिए, हम दो फरीके मुकदमा है, हम में से एक ने दूसरे पर ज्यादती की है, बस आप हमारे दरमियान हक से फैसला कर दीजिए और नाइंसाफी ना कीजिए और हमें सीधी राह बताइए। सुनिए, ये मेरा एक भाई है, इसके पास 99 दुम्बियां हैं और मेरे पास एक दुम्बी है, लेकिन ये मुझसे कह रहा है कि अपनी ये एक जो दुम्बी है वो मुझे दे दे, और मुझ पर ये बात बड़ी सख्त है। आपने फरमाया कि इसका अपनी दुम्बियों के साथ तेरी एक दुम्बी मिलाने का सवाल तो बड़ा ही जुल्म वाला है, और अक्सर रिश्तेदार जो हैं, हिस्सेदार जो शरीक होते हैं, वो ऐसा करते हैं, एक दूसरे पर जुल्म करते हैं, सिवाय इसके जो ईमान वाले हैं। अब यहाँ पे देखिए कि जो बात हो रही है कि एक भाई है, उसके पास 99 दुम्बियां हैं, तो वो उसकी भी दुम्बी का कह रहा है कि ये भी मेरी है। तो ऐसा नहीं होता कि वो ये कहे, इसीलिए ये जो सेंटेंस आया कि जो शरीके के रिश्ते में होते हैं वो अक्सर ऐसी ज्यादती कर देते हैं कि ऐसा नहीं कि वो कह रहा है कि अच्छा आधी मेरी तुम ले लो क्योंकि तुम गरीब हो। बांट तो अल्लाह सुब्हान तआला की थी कि किसी को एक दी तो किसी को 99 दी। अब यहाँ पे जो ये सवाल लेके आया कि सिवाय इसके जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, और ऐसे लोग बहुत ही कम है। और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम समझ गए कि हमने इन्हें आजमाया है, मीन्स अल्लाह ने इनको आजमाया है। फिर तो वो अपने रब से इस्तग़फ़ार करने लगे और आजिज़ी करते हुए गिर गए और पूरी तरह रुजू किया। बस हमने भी उनका वो कसूर माफ कर दिया। यकीनन वो हमारे नजदीक बड़े मर्तबे वाले थे और बहुत अच्छा ठिकाना पाने वाले थे। ए दाऊद, हमने तुम्हें जमीन पर खलीफा बनाया, तुम लोगों के दरमियान हक के साथ फैसला करो और अपने नफसानी ख्वाहिश की पैरवी ना करो, वरना तो तुम्हें अल्लाह सुब्हान तआला की राह से भटका देगी। यकीनन जो लोग अल्लाह सुब्हान तआला की राह से भटक जाते हैं, अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि उन पे सख्त अजाब होगा, और इसलिए उन्होंने हिसाब के दिन को भुला दिया। और हमने आसमान और जमीन में और उसके दरमियान की चीजों को नाहक पैदा नहीं किया। ये गुमान तो काफरों का है, सो काफरों की तरह खराबी मत करो। क्या हम इन लोगों को जो ईमान लाए और नेक अमल किए इनके बराबर कर देंगे जो हमेशा जमीन में फसाद मचाते हैं, या परहेजगारों को बदकारों को जैसा बना देंगे? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ये बाबरकत किताब है जिसे हमने आपकी तरफ इसलिए नाजिल फरमाया कि लोगों को इनकी आयात पर गौर व फिक्र करने की आदत करवाएं, और अक्लमंदों के लिए इसमें नसीहतें हैं। और हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को सुलेमान फरजंद अता फरमाया जो बड़ा अच्छा बंदा था और बेहद रुजू करने वाला था। जब इनके सामने शाम के वक्त तेज रो घोड़े पेश किए गए तो कहने लगे कि मैंने अपने परवरदिगार की याद पर इन घोड़ों की मोहब्बत को तरजीह दी, यहाँ तक कि आफताब छुप गया और घोड़ों का दोबारा मेरे सामने लाओ। फिर तो पिंडलियों और गर्दनों पर हाथ फेरना शुरू हुए, और हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम की आजमाइश की और उनके तख्त पर एक जिस्म डाल दिया। फिर इसके रुजू किया, फिर उसने रुजू किया और कहा कि ए मेरे रब, मुझे बख्श दे और मुझे ऐसा मुल्क अता कर जो मेरे सिवा किसी शख्स को इसके लायक ना किया हो। तो वो बहुत ही बड़ा रुजू करने वाला था। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि फिर हमने, देखिए अब यहाँ पे जहां जहां आप ऐसी कोई आयत पढ़ते हैं, आप देखें कि रुजू किया, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने माफ कर दिया। हाँ, उन्होंने ये गलती हुई, उन्होंने फौरन रुजू करके अल्लाह सुब्हानहू तआला को कहा कि मुझे मेरी आजमाइश थी और मैं उसमें पूरा नहीं उतरा। देखिए बशर है ना, इंसान से गलतियां हो जाती हैं, और जब गलती हो तो फौरन रुजू करे अल्लाह सुब्हानहू तआला तौबा कबूल करने वाले। अब ये जो किस्से अल्लाह सुब्हानहू तआला दाऊद अलैहिस्सलाम के, सुलेमान अलैहिस्सलाम के हमें सुना रहे हैं, वो क्यों सुना रहे हैं? इसीलिए कि जब इंसान से कभी कोई गलती होती है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे उनसे माफ करके न सिर्फ उनकी गलतियां माफ करते हैं बल्कि उनको उससे भी ज्यादा अजर अता करते हैं। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ये है हमारा अतिया, अब तो एहसान कर या रोक रख, कुछ हिसाब नहीं। इनके लिए हमारे पास बड़ा तकर्रुब है और बहुत अच्छा ठिकाना है। और हमारे बंदे अय्यूब अलैहिस्सलाम का भी जिक्र कर, जबकि उसने अपने रब को पुकारा कि मुझे शैतान ने रंज और दुख पहुंचाए। देखिए हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का भी सब्र आपको पता है कि कितना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किस किस तरह से उनको आजमाया था और किस तरह से उन्होंने सब्र किया कि अपना पाँव, और फिर जब उन्होंने दुआ की अल्लाह सुब्हानहू तआला से तो उन्होंने कहा कि अपना पाँव मार, ये नहाने का ठंडा और पीने का साफ पानी है, और हमने इसे इसका पूरा कुंबा फिर से अता कर दिया।
मुसीबत में थे ना, जब बीमारी आई थी, कितनी लंबी बीमारी थी कि एक दफ़ा उनकी बीवी ने कहा कि आप तो नबी हैं, आप अल्लाह से क्यों नहीं दुआ करते? तो उन्होंने कहा कि मुझे मेरे रब ने जो इतने साल खुशियाँ दी हैं, अभी तो कुछ साल हुए मुझे गम मिला, मुझे बीमारी मिली, तो उतने साल तो मुझे तकलीफ में रहने दो, फिर मैं अपने रब से जाके शिकवा करूँ। लेकिन जिस वक़्त उन्होंने देखा कि जो कुफ़ार थे वो ये कहना शुरू हो गए, जो मुशरिक थे वो कहना शुरू हो गए थे कि ये कैसा नबी है कि उस पे मुसीबतें, तो फिर उन्होंने अपने रब को पुकारा और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी दुआ कबूल की। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, और अपने हाथ में तिनकों का एक मुट्ठा झाड़ू लेकर मार दे और कसम के खिलाफ ना हो। यहाँ पे जो बात बताई जा रही है कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जिस वक़्त बहुत बीमार थे, उनकी बीवी इतनी खिदमत गुज़ार थी, कभी एक दफ़ा कुछ ऐसी बात हो गई कि उन्होंने गुस्से से कहा कि मैं तुझे 100 कोड़े मारूँगा जब मैं ठीक हो जाऊँगा। तो जब ये अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको कह रहे हैं कि एक झाड़ू लेके, झाड़ू में याद है छोटे-छोटे तिनके जैसे होते हैं, और 100 तिनकों का एक झाड़ू लेके तो उससे एक ही दफ़ा जैसे हल्के से मारते हैं ताकि उनकी कसम पूरी हो जाए। यहाँ से पता चलता है कि कसम को अगर आपने किसी बात के लिए कसम खाई है तो उसको आपने पूरा करना ज़रूरी होता है, वरना आपको कसम का कुफ़ारा देना होता है। और सच तो ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि हमने इसे बड़ा साबिर बंदा पाया और वो बड़ा नेक बंदा था और बड़ी ही रग़बत वाला था। हमारे बंदे इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इसहाक़ और याकूब अलैहिस्सलाम का भी लोगों से ज़िक्र कर, जो हाथों और आँखों वाले थे। हमने इन्हें ख़ास बात यानी आखिरत की याद के साथ मख़सूस कर दिया था। ये सब हमारे नज़दीक बरगज़ीदा और बेहतरीन लोगों में से थे। इस्माइल और ज़ुल्कुफ़्ल अलैहिस्सलाम का भी ज़िक्र बयान कर दीजिए कि ये बेहतरीन लोग थे। ये नसीहत है और ये यकीन मानो के परवरदिगार जो कहते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि परहेज़गारों की बड़ी अच्छी जगह है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि यानी कि हमेशगी की जन्नतें जिनके दरवाजे इनके लिए खुले हुए हैं, जिनमें बाफरागत तकिए लगे हुए हैं, तरह तरह के मेवे और किस्म की शराबों की फरमाइश कर रहे हैं, और इनके पास नीची निगाहों वाली हम उम्र हूरें होंगी। ये है जिसका वादा तुमसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने किया। बेशक रोज़ियाँ ख़ास हमारा अतिया है जिनका कभी खात्मा नहीं होगा। ये तो हुई जज़ा। याद रखो कि सरकशों के लिए बड़ी बुरी जगह है, दोज़ख है वो, और जिसमें वो जाएंगे, आह क्या ही बुरा ठिकाना है। ये है उनका मज़ा जो वो वहाँ पे चखेंगे, गर्म पानी और पीप का। अल्लाहु अकबर, रब्बना ला तजअलना मिनहुम। और इनके अलावा और तरह तरह के अजाब होंगे। ये एक कौम है जो तुम्हारे साथ आग में जलाई जाने वाली है, कोई खुशामदीद इनके लिए नहीं, यही लोग जहन्नमी हैं। वो कहेंगे बल्कि तुम ही हो जिनके लिए कोई खुशामदीद नहीं है, बस रहने की बड़ी ही बुरी जगह है। वो कहेंगे कि ऐ हमारे रब, जिसने कुफर की रस्म हमारे लिए पहले निकाली हो, इसके हक में जहन्नम में दुगनी सजा कर। और जहन्नमी कहेंगे, क्या बात है कि वो लोग हमें दिखाई नहीं देते हैं जिन्हें हम बुरा लोग शुमार करते थे? क्या हम उनका मजाक उड़ाया करते थे और ये हमारी निगाहों से कहाँ चले गए? यकीन मानो कि दोज़खियों का ये झगड़ा जरूर ही होगा। कह दीजिए कि मैं तो सिर्फ खबरदार करने वाला हूँ और बजज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के वाहिद गालिब हूँ और कोई लायक इबादत नहीं। जो परवरदिगार है आसमान का और ज़मीन का और जो कुछ इसके दरमियान है, वो ज़बरदस्त और ज़बरदस्त बख्शने वाला है। आप कह दीजिए कि ये बहुत बड़ी खबर है जिससे तुम बेपरवाह हो। मुझे इस बुलंदो कदर फरिश्तों की बातचीत का कोई इल्म नहीं, जबकि वो तकरार कर रहे थे। मेरी तरफ फकत यही वही की गई है कि मैं इंसाफ के साथ आगाह करने वाला हो जाऊं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि जबकि आपके रब ने फरिश्तों से इरशाद फरमाया कि मैं मिट्टी से इंसान को पैदा करने वाला हूँ, सो जब मैंने उसको ठीक ठाक कर लिया तो इसमें अपनी रूह फूंकी, तो तुम में से सबको कहा कि सजदे में गिर जाओ। ये फरिश्तों को कहा जा रहा है। चुनांचे तमाम फरिश्ते सजदे में गिर गए, लेकिन इब्लीस ने इनकार किया और उसने तकब्बुर किया और वो था ही बड़ा काफरों में से। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, ऐ इब्लीस, तुझे सजदा करने से किस चीज ने रोका? जैसे अब देखिए कि हमने इतनी दफा इब्लीस का किस्सा पढ़ चुके हैं कि मुझे लगता है कि अब तो मैं पढ़ रही हूँ तो आप मेरे से आगे आगे पढ़ रहे होंगे कि आगे क्या हुआ, आगे क्या हुआ। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि फरमाएगा अल्लाह कि इब्लीस, तुझे ऐसे सजदा करने से किस चीज ने रोका जिसे मैंने अपने हाथ से पैदा किया? क्या तू कुछ घमंड में आ गया है या तू बड़े दर्जे वालों में से हो गया है?
उसने जवाब दिया कि मैं इससे बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से पैदा किया और इसको तूने मिट्टी से पैदा किया। इरशाद हुआ कि तू यहाँ से निकल जा, तू मरदूद है और तुझ पर क़यामत के दिन तक लानत और फिटकार है। कहने लगा कि ए मेरे रब, देखिए रब इब्लीस जो है वो भी, शैतान भी अल्लाह को रब ही मानता है, लेकिन वो उसने क्या कहा, ए मेरे रब, मुझे लोगों के उठ खड़े होने के दिन तक मोहलत दे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तू मोहलत वालों में से है। यहाँ पे ये बात गौर करने की है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला किस तरह से दुआएं कबूल करते हैं, कि इब्लीस की भी तो दुआ ही थी ना जो अल्लाह सुब्हानहू तआला से कबूल हुई है, तो हमारी दुआएं अल्लाह नहीं कबूल करेंगे। अभी तो वैसे भी हम रमज़ान के आखिरी अशरे में हैं और इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी तमाम दुआओं को हमारे हक में बेहतरीन करके कबूल कर ले। आमीन सुम आमीन। तो आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया तू मोहलत वालों में से है, तो तुझे एक वक्त मुकर्रर तक की मोहलत है। कहने लगा फिर तो तेरी इज्जत की कसम, मैं इन सबको यकीनन बहका दूंगा और बजज इसके कि बजज तेरी इस बंदों के, सिर्फ तेरे उस बंदों के जो सिर्फ तेरे पसंदीदा बंदे हैं। फरमाया सच तो ये है और मैं सच ही कहा करता हूँ कि तुझसे और तेरे तमाम मानने वालों से मैं जहन्नम को भर दूंगा। कह दीजिए कि मैं तुमसे इस पर कोई बदला तलब नहीं करता और ना ही मैं तकल्लुफ में ये बात कह रहा हूँ, ये तो तमाम जहान वालों के लिए सरासर नसीहत और इबरत है। यकीनन तुम इसकी हकीकत को कुछ वक्त में समझ जाओगे। देखिए कोई भी अभी सूरत आप पढ़ें उसमें से देखें आप, सारा हर एक में एक ही आपको सबक मिलेगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला एक ही बात कहते हैं कि जो अल्लाह के अहकामात को जानते हैं, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते में चलने वाले हैं, अपने आप को खालिस करने वाले हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको कभी रुसवा नहीं करेंगे, कभी रुसवा नहीं करेंगे। अगर हम दिल से अल्लाह से तौबा कर लेते हैं, किसी भी लम्हे हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौबा कर लें, और खास तौर पे इस महीने में जो तो रहमतों बरकतों का महीना है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमने जो गलतियां पहले की हमें नहीं समझ आई, अब हमें माफ कर दे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह जन्नतों में हम नूर के मेंबरों पे बैठेंगे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम सूरत अज़-ज़ुमर का आगाज़ करते हैं। सूरत ज़ुमर जो है वो मक्की सूरा है और इसमें 75 आयात हैं और 8 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। इस किताब का उतारना अल्लाह ताला गालिब बाहिकमत की तरफ से है। देखिए अब कितनी सूरत से आप ये देख रहे हैं कि बार बार अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान की कसम खाते हैं, फिर ये कहते हैं ये हिकमत वाली किताब है, ये अल्लाह की तरफ से नाजिल की, इसमें कोई शक नहीं है, तुम इसको देखो, इस पे गौर करो, इस पे अमल करो, अल्लाह सुब्हानहू तआला क़यामत के दिन तुम इसका बदला देगा। और यहाँ पे भी वही बात है कि अल्लाह कहते हैं कि यकीनन हमने इस किताब को आपकी तरफ हक के साथ नाजिल फरमाया, बस आप अल्लाह ही की इबादत करें और इसके लिए दीन को खालिस करते हुए। खबरदार अल्लाह ही के लिए खालिस इबादत करना है। और जिन लोगों ने आपके सिवा और लोग वली बना रखे हैं और कहते हैं कि हम इनकी इबादत सिर्फ इसलिए करते हैं, ये गौर कीजिएगा कि कहते हैं कि हम इसलिए इनकी इबादत करते हैं कि ये बुजुर्ग अल्लाह के नजदीक के मर्तबे तक हमारी रसाई कर देंगे। अल्लाह अकबर। आपने सुना ना कि बाज़ दफा लोग कहते हैं कि हमारी इनके आगे और उनके रब के आगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे कितनी क्लियर बता रहे हैं कि ये लोग जिस बारे में इख्तलाफ कर रहे हैं इसका सच्चा फैसला अल्लाह खुद कर देगा। झूठे और नाशुक्रे लोगों को अल्लाह सुब्हानहू तआला राह नहीं दिखाता। अगर अल्लाह ताला का इरादा औलाद का ही होता तो अपनी मखलूक में से जिसे चाहता चुन लेता, लेकिन वो तो पाक है और वही अल्लाह यकजा है और वही अल्लाह कुव्वत वाला है। निहायत अच्छी तदबीर से उसने आसमान और जमीन को बनाया। वो रात को दिन पर और दिन को रात पर लपेटता है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला इसमें सूरज और चांद को काम पर लगा दिया। हर एक मुकर्रर मुद्दत तक चल रहा है। यकीन मानो कि वो बड़ा ही जबरदस्त है और वो गुनाहों को बख्शने वाला है। देखिए कितनी खूबसूरत ये बात लगती है ना जब पढ़ते हैं, क्योंकि जब गुनाह हो जाते हैं इंसान से, जब उम्मीद नहीं रहती, तो तभी तो डिप्रेशन होता है कि पूरी जिंदगी अल्लाह सुब्हानहू तआला पता ही नहीं चला क्या हुआ। लेकिन जब इस्लाम का कुरान हमारी जिंदगियों में खुलते हैं, हमें कुरान की समझ आनी शुरू होती है, तो फिर तो अल्लाह सुब्हानहू तआला पे इतना प्यार आता है कि हर आयत में आपको ये नजर आएगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत नजर आती है कि तुम माफी मांग लो, तौबा कर लो। अल्लाह सुब्हानहू तआला आसमान के जितने फरिश्ते तुम्हारे लिए इस्तगफार करेंगे और फिर तुम उस रास्ते पे बस जम जाओ। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उसने तुम सबको एक ही जान से पैदा किया, फिर उसी से उसका जोड़ा पैदा किया और तुम्हारे लिए चौपाओं में 8 नर मादा उतारे। वो तुम्हें तुम्हारी माओ के पेटों में से एक बनावट के बाद दूसरी बनावट पर बनाता है।
تین تین اندھیروں میں یہی اللہ تمہارا رب ہے اور اسی کے لیے بادشاہت ہے، اس کا کوئی معبود نہیں، پھر تم کہاں بھٹک رہے ہو؟ اور اگر تم ناشکری کرو تو یاد رکھو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تم سب سے بے نیاز ہے اور وہ اپنے بندے کی ناشکری سے خوش نہیں ہوتا، اور اگر تم شکر کرو تو وہ اپنے تمام بندوں کے ساتھ بے انتہا ان کو پسند کرتا ہے جو اسے شکر کرتے ہیں، اور کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھاتا۔ پھر تم سب کو لوٹ کر تو تمہارے رب کی طرف جانا ہے، تمہیں وہ بتلا دے گا جو تم کرتے تھے، یقیناً وہ دلوں تک کی باتوں سے واقف ہے۔ اللہ اکبر۔ کئی ہوتے نا، کبھی ایسا بات ہوتی ہے کہ دل میں یہ بات ہوتی ہے کہ اگر لوگوں کو یہ پتا چلے کہ میرے دل کے اندر کیا بات ہے، اب فار ایگزامپل کسی کے سامنے آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ بڑی نائسلی بات کر رہے ہیں اور دل میں آپ کو غصہ آ رہا ہے کہ یہ کیا ایسی کوئی بھی بات، تو آپ کو کبھی ڈر نہیں لگتا کہ اگر اس کو میرے دل کی حالت پتہ چل جائے تو یہ تو اٹھ کے ہی میرے شکل بھی نہ کبھی بھی دیکھے؟ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ دلوں کے اندر کے حال بھی جانتے ہیں، ان کو سب پتا ہے کہ کون کتنا مخلص ہو کے اللہ کی عبادت کر رہا ہے، کون اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کس طرح سے دیتا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہی تو دعا میں کہتی ہوں، بار بار کہتی ہوں کہ مانگا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقرب الی حبک، کہ اپنی محبت عطا کر دے، کیونکہ جس کو اللہ کی محبت مل گئی نا، اس کو تو پھر ساری دنیا کی محبت مل گئی، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا اس کے قدموں میں پھینک دیتا ہے۔ جس کی خاطر ہم اللہ کو چھوڑتے ہیں نا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں خوار کر دیتے ہیں، اور جب ہم اللہ کو پا لیتے ہیں، اللہ وہ پوری دنیا ہمارے قدموں میں ڈال دیتا ہے، اور بندہ کہتا ہے مجھے یہ نہیں چاہیے، یہ حقیر اور ذلیل چیزیں مجھے نہیں چاہیے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ کہتے ہیں نا کہ بھر بھر کے ڈول جیسے اوپر ڈالتا ہے، اس طرح سے ڈال رہا ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں وہ ٹیسٹ کروا سکے، وہ اپنی رحمت، اپنی پہچان، اپنی عزت اور وہ ساری چیزیں ہم سمجھ سکے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنے بندے سے کیا چاہیے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اور انسان کو جب کبھی کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ خوب رجوع کرنے والا بن کر اللہ کو پکارتا ہے، اور پھر جب ہم اپنے پاس سے نعمت عطا فرما دیتے ہیں اور اس کی دعا کو قبول کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد جو پہلے دعا کو وہ بھول جاتا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ شریک مقرر کرنے لگتا ہے، جس سے وہ اوروں کو بھی اس کی راہ سے بہکا دیتا ہے۔ کیسے شریک کرتا ہے؟ کہ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دعا مانگتا ہے کہ یہ مصیبت ہے، جیسے وہ دور ہوتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ تو میں نے یہ تدبیر کی تھی، یہ فلانے نے مجھے یہ کہا تھا، فلاں نے ایسے بات کی تھی، میں نے یہ کہا تھا، تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے سے وہ دوسری طرف چیز کو لے جاتا ہے اور وہ شرک میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اور آپ کہہ دیجئے کہ اپنے کفر کا فائدہ کچھ دن اور اٹھا لو، آخر تو دوزخیوں میں تمہیں جانا ہی ہے۔ بھلا جو شخص رات کے وقت سجدے اور قیام کی حالت میں عبادت میں گزارتا ہو، آخرت سے ڈرتا ہو اور اپنے رب کی امید رکھتا ہو، اور جو شخص ایسا ہو اور وہ جو اس کے برعکس ہو، وہ کیا برابر ہو سکتے ہیں؟ بتاؤ تو کہ کیا علم والے اور بے علم برابر ہو سکتے؟ آپ خود دیکھیے کہ جب آپ کو قرآن کا علم نہیں تھا اور اب جب آپ نے اتنے ماشاءاللہ سپارے پڑھ لیے، تو کیا آپ برابر ہو سکتے ہیں؟ ہماری زندگیوں میں اگر بدلاؤ نہ آئے تو ایسا ممکن نہیں ہے نا۔ جب قرآن زندگی میں کھلتے ہیں تو ہمارا ایک سفر شروع ہو جاتا ہے، اور پھر ہمارے نفس ہمیں ملامت کرنا شروع ہو جاتا ہے کہ یہ چیز ٹھیک کرنی ہے، یہ چیز ٹھیک کرنی ہے، یہ چیز ٹھیک کرنی ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کمال یہ بات ہوتی ہے کہ پھر وہ اپنے بندوں میں سے چن لیتا ہے جس کو اس نے چننا ہوتا ہے، اور پھر وہ اس راہ پہ چلا بھی دیتا ہے جس راہ پہ چلانا ہوتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بتاؤ تو صحیح کہ کیا علم والے اور بے علم برابر ہو سکتے ہیں؟ یقیناً نصیحت تو وہی حاصل کرتے ہیں جو عقل مند ہوتے ہیں، اور اپنے رب کی طرف سے کہہ دو کہ اے میرے ایمان والے بندو۔ کتنی پیاری بات لگتی ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے پکارتے ہیں کہ اے میرے ایمان والے بندو، اپنے رب سے ڈرتے رہو، جو اس دنیا میں نیکی کرتے ہیں ان کے لیے نیک بدلہ ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی زمین بہت کشادہ ہے، صبر کرنے والوں ہی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ پورا پورا اجر دے گا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں آپ کہہ دیجئے اے نبی کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی اس طرح عبادت کروں کہ اسی کے لیے خالص ہو جاؤں، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں سب سے پہلا فرما بردار بن جاؤں۔ کہہ دیجئے کہ مجھے تو اپنے رب کی نافرمانی کرتے ہوئے بڑے دن کے عذاب کا خوف آتا ہے۔ کہہ دیجئے کہ میں تو خالص کر کے صرف اپنے رب کی عبادت کرتا ہوں، تم اس کے سوا جس کی چاہو عبادت کرتے رہو۔ کہہ دیجئے کہ اگر حقیقی، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حقیقی ضیاءکار تو وہ ہے جو اپنے آپ کو اور اپنے اہل کو قیامت کے دن نقصان میں ڈال دے۔
اور یاد رکھو کہ کھلم کھلا نقصان یہی ہے کہ کیسے اپنے اہل و عیال کو ڈال دے۔ دیکھیں اہل و عیال کی ذمہ داری کس کے اوپر ہے؟ یہ جو چھوٹا یونٹ ہے نا گھر کا، اس میں ماں باپ کی ذمہ داری ہے۔ جب کسی کی شادی ہوتی ہے، ایک کپل کی شادی ہوتی ہے، ہسبینڈ اینڈ وائف بنتے ہیں، پھر اس کے بعد ان کے بچے پیدا ہوتے ہیں، وہ ایک چھوٹا یونٹ تیار ہوتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم اس کے سوا جس کو چاہو عبادت کرتے رہو، کہہ دیجئے کہ حقیقی نقصان والا وہ ہے جو اپنے آپ کو اور اپنے اہل کو قیامت کے دن نقصان میں ڈال دے۔ کہ جو اپنے ماں باپ ہوتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں کہ بچے کیا کر رہے، انہوں نے نماز پڑھی کہ نہیں پڑھی، انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت کی کہ نہیں کی ہے، ان کی تربیت اس طرح سے کی، ان کو دنیا کا ایک اچھا انسان تو ضرور بنا دیا نا، اس کے لیے محنتیں بھی کی، اسکول گئے کہ نہیں گئے، کیا کیا، گریڈز میں 5 نمبر ادھر سے ادھر ہو گئے، دنیا آسمان ایک کر دیا، اچھا سب کچھ کر دیا۔ وہ بری بات نہیں ہے، کرنی چاہیے، لیکن اللہ کا بندہ نہیں بنایا، اللہ کا بندہ بنانے میں کوتاہی کر دی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قیامت کے دن نقصان میں ڈالے جائیں گے۔ یاد رکھو کہ یہ کھلم کھلا نقصان ہے۔ انہیں نیچے اوپر سے آگ کے شعلے مثل سائبان کے ڈھانک لیں گے، اور یہی عذاب ہے جس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ڈراتا ہے۔ اے میرے بندوں، پس مجھی سے ڈرو، اور جن لوگوں نے طاغوت کی عبادت سے پرہیز کیا اور ہمتاً اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف متوجہ رہے، وہ خوشخبری کے مستحق ہیں۔ میرے بندوں کو خوشخبری سنا دو کہ جو بات کان لگا کر سنتے ہیں، مینز غور سے سنتے ہیں، پھر جو بہترین بات ہو اس کی اتباع کرتے ہیں، یہی ہے جنہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے اور عقل مند ہے لوگ۔ بھلا جس شخص پر عذاب کی بات ثابت ہو چکی ہے تو کیا آپ اسے دوزخ سے چھڑا سکتے ہیں؟ ہاں، وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں ان کے لیے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بالا خانے ہیں، جن کے اوپر بھی بہت سے بالا خانے ہیں اور ان کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں۔ رب کا وعدہ ہے اور وہ وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی اتارا اور زمین کے سوتوں میں پہنچا دیا، کہ زمین کی گہرائیوں تک پہنچا دیا، پھر اسی کے ذریعے سے مختلف قسم کی کھیتیاں اگاتا ہے، پھر وہ خشک ہو جاتی ہیں، پھر آپ انہیں زرد رنگ کا دیکھتے ہیں، پھر وہ ان کو ریزہ ریزہ کر دیتا ہے، اور اس میں عقل مندوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کیسے ایک بچہ اس دنیا میں آتا ہے، اتنا خوبصورت بچہ، پھر وہ کھلتا ہے، جوان ہوتا ہے، بڑا ہوتا ہے، پھر بڑھاپا آ جاتا ہے، پھر کس طرح سے وہ ختم ہوتا ہے اور کس طرح سے وہ زرد خشک پتوں کی طرح ہو کے اور وہ بکھر کے ختم ہو جاتا ہے اور مٹی ڈھیروں مٹیوں کے نیچے چلا جاتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کو دیکھ کے کیا تم نصیحت نہیں پکڑتے ہو؟ اور پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کیا وہ شخص جس کا سینہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہو، بس وہ اپنے پروردگار کی طرف سے ایک نور پر ہے، اور حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ کی یاد اس کے دل پر اثر کرتی ہے، اور یہ لوگ صحیح اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بندے ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بہترین کلام نازل فرمایا ہے، جو ایسی کتاب ہے کہ آپس میں ملتی جلتی اور بار بار دہرائی ہوئی آیات ہے۔ اب دیکھا نا آپ نے کہ بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ کس طرح سے ایک واقعہ بیان ہوتا ہے، پھر اس کو ڈیفرنٹ اینگل سے بتا رہے ہیں، پھر اس کو ڈیفرنٹ اینگل سے بتا رہے ہیں، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم تدبر کیوں نہیں کرتے ہو، کیوں نہیں سمجھتے ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تم سے کتنی محبت کرتے ہیں، وہ کیسے نوازتے ہیں۔ جنتوں کی ایسی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پکچر کی ہے کہ اگر ہم غور کرتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ ہم جنت کے اندر بیٹھ کے ہیں جا کے، اور جب ہم دوزخ کا سنتے ہیں تو وہی بات ہے کہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کرنا، آمین۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جن سے آخر میں ان کے جسم اور دل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے نرم ہو جاتے ہیں۔ یہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہدایت، جس کے ذریعے اللہ جسے چاہتا ہے سیدھا راستہ دے دیتا ہے، اور جسے اللہ راستہ بھلا دے اس کا ہادی کوئی نہیں۔ بھلا جو شخص قیامت کے دن کے بدترین عذاب کی ڈھال اپنے منہ کو بنا لے گا، ایسے ظالموں کو کہا جائے گا کہ ان کا وبال چکھو، اور ان سے پہلے والوں نے بھی جھٹلایا، پھر انہوں نے بھی اس کا وبال چکھا، یہاں تک کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو کوڑا کرکٹ بنا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں زندگانی دنیا میں رسوائی کا مزہ چکھایا، اور ابھی آخرت کا تو بڑا ہی بھاری عذاب ہے، کاش یہ لوگ سمجھے۔ اور یقیناً ہم نے اس قرآن میں لوگوں کے لیے ہر قسم کے مسالے بیان کر دی۔ کیا عجیب بات ہے کہ یہ نصیحت نہیں لیتے۔ قرآن ہے عربی میں، جس میں کوئی کجی نہیں،
ہو سکتا ہے کہ وہ پرہیزگاری اختیار کرے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ مثال بیان کر رہا ہے کہ ایک وہ شخص جس میں بہت سے باہم ضد کرنے والے سانجی ہے، اور دوسرا وہ شخص جو صرف ایک اللہ کا غلام ہے۔ کیا یہ دونوں صفت میں یکساں ہو سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہی کے لیے سب تعریفیں ہیں۔ بات یہ ہے کہ ان میں سے اکثر لوگ نہیں سمجھتے۔ اور اب اس آیت کو غور سے سنیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے نبی، یقیناً خود آپ کو بھی موت آئے گی، اور یہ سب بھی مرنے والے ہیں، پھر تم سب کے سب قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جھگڑو گے۔ اور جھگڑو کے بھی کیسے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہاں جا کے وہ سب انکار کر دیں گے کہ ہم تو کوئی ایسی بتوں کی عبادت نہیں کرتے تھے، ہم تو کسی اور کو اپنا خدا نہیں بناتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دن سب کچھ ظاہر کر دے گا۔ اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جو بہت سے لوگوں کو اپنا بت بنائے ہوئے، اپنے بت کس چیز کے، کبھی ہم نے فیشن کو بت بنا لیا، کبھی ہم نے فرینڈز کو بت بنا لیا، کبھی سوسائٹی کو بت بنا لیا، کبھی ہم نے اپنے نفس کو بت بنا لیا۔ ہمارے تو بت ہی اتنے زیادہ ہوتے ہیں نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کیا وہ اس شخص جیسا ہو سکتا ہے جو ایک واحد اللہ سبحانہ تعالیٰ کو مانتا ہے؟ اور اللہ کون ہے؟ سب سے پہلے تو دیکھیں نا کہ ہمیں رب کی پہچان ہونی چاہیے، جو ہمارا خالق ہے، ہمارا مالک ہے، ہمارا مدبر ہے۔ اور خالق جس نے ہم کو پیدا کیا اور مالک ہے ہمارا، ہم کیسے غلام ہیں کہ ہم اپنے مالک سے ڈرتے ہی نہیں ہیں۔ ہمیں یوں لگتا ہے کہ کچھ نہیں ہونا، انشاءاللہ کچھ نہیں ہونا۔ اس دن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہنا چلو جی یہ میرے بندے سیدھے جنت پہ چلے جاؤ، اللہ کرے کہ ایسا ہو، اللہ کرے کہ ایسا ہو۔ لیکن ابھی جو آپ نے اتنی آیات پڑھی ہیں، اتنا قرآن ابھی تک جو ہم نے پڑھ لیا، 23 پارے ہم نے ختم کر لیے، ایسی خوشخبری تو ہمیں کہیں نہیں ملی ہے کہ جو مرضی کر کے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جو اعمال کر کے آؤ گے اس کا حساب ہوگا، اور کسی کے ساتھ ظلم نہیں ہوگا، اور گٹھلی کے جو کھجور کی گٹھلی کے اندر جو چھوٹا سا دانہ ہوتا ہے اتنا بھی نہیں ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ جب بات سنتے ہیں نا تو پھر بہت ڈرنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر عدل پہ آ جائیں گے تو ہم کس منہ سے اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے؟ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کس چیز کا جواب دیں گے کہ ہم نے کس کی خوشی کے لیے کیا؟ کبھی اپنے خامند کی خوشی کے لیے، کبھی اپنے رشتہ داروں کی خوشی کے لیے، کبھی سوسائٹی کی خوشی کے لیے، کبھی دوستوں کی خوشی کے لیے، کبھی کسی کے لیے، کبھی کسی کے لیے، لیکن صرف ایک اللہ کے لیے نہیں ڈرے۔ ہمیں یہ لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ اتنا امپورٹنٹ ہے۔ ہم نے اپنی خوشیاں جو ہے، اپنی جو نیکیاں ہیں نا، ہم نے پک اینڈ چوز کر لی کہ یہ چیز اچھی ہے، ٹھیک ہے میں تو اتنی نیکیاں کر رہی ہوں، لیکن جو چیز نہیں کرے وہ ہمیں کبھی بادر نہیں کرتی ہے کیا؟ بس اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یہ آخری پارے کمپلیٹ ہوتے ہوتے ہمارا وہ نفس جو نفس مطمئن ہے نا، وہ جاگ جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں وہ نفس عطا کر دے کہ ہمیں فرشتے یہ کہیں کہ اے پاک روح نکل آ، تیرا رب تجھ سے راضی اور تو اس سے راضی ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس میں داخل کر دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے دن نور کے ممبروں پہ بٹھانے والا بنا دے، کیونکہ اتنی چھوٹی، اتنی حقیر زندگی جس کی قدر اتنے تھوڑے سے دن کے لیے ہم اتنے بڑے رب کو ناراض کر دیتے ہیں۔ اب انشاءاللہ ہماری جو ایک چھوٹی سی یہ کوشش تھی کہ ہم قرآن کو اردو میں پڑھیں گے اور ہم دیکھیں گے کہ ہمیں کیا سمجھ آتی ہے، کیونکہ میں نے آپ کو یہی کہا تھا کہ آیات بینہ ہیں۔ کچھ ایسی آیات ہیں کہ جس کا ہمیں سمجھ نہیں آتی، جس میں غائب کی باتیں ہیں، وراثت کے قانون ہے، یا کچھ ایسی چیزیں ہیں جس میں آف کورس پھر اس کے بعد آپ ڈیٹیل میں پڑھیں گے تو آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ جائے گی۔ لیکن ایک دفعہ ہماری یہ حجت تو ختم ہو جائے گی نا کہ ہم نے اپنی زبان میں بھی قرآن کو سمجھ لیا۔ یہ ایک چھوٹی سی کوشش ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری قبول کرے، اور جو لوگ بھی آپ لوگ سن رہے ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے یہ قبول کر لے، اور ہماری تمام دعاؤں کو جو ہم نے اس پورے رمضان میں مانگی ہیں اور جو ہم مانگیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے حق میں ان کو بہترین کر کے قبول فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ کل ہم 24 پارہ کریں گے، دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس میں کیا سبق دیتے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔